वेलकम बैक। फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल में 4 इल्जाम साबित हो गए। साबिक लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद को 14 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुना दी गई। ISPR ने बताया मिली भगत से सियासी इंतशार का मामला अलग देखा जाएगा। MNPP बिलावल भुट्टो कहते हैं फैज हमीद को सजा सुनाना तारीखी फैसला है। सजा पर अमल दरामद होता है तो पैगाम जाएगा, आइंदा ऐसी गलतियां ना की जाएं। अपनी सियासी जिंदगी में 2 अफराद देखे जो अपने वक्त के फिरौन थे। एक बानी PTI जो वज़ीर आज़म थे तो मुखालिफिन के साथ बुरी रिवायात डाली, आज अपने अमाल पर मुश्किलात झेल रहे हैं। दूसरे फैज हमीद जो ताकत के नशे में न जाने क्या क्या करते रहे, उन्हें भी जिंदगी में जराइम का जवाब देना पड़ा। DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा था पाक फौज बिला तफरीक कानून के मुताबिक कार्रवाई करती है। फैज हमीद केस इस बात का मुंह बोलता सबूत है। ज़ाती और सियासी मफादात के लिए की गई खिलाफ वर्जियों को किस कदर संजीदगी से लिया जाता है। इस तरह की बिला तफरीक खुद एहतसाबी बाकी इदारों को तरगीब देती है। अगर ज़ाती या सियासी मकासद के लिए कोई भी अपने मनसब का इस्तेमाल करता है तो उसे भी जवाबदेह करेंगे। फैज हमीद केस इस बात का मुंह बोलता सबूत है कि पाक फौज ज़ाती और सियासी मफादात के लिए की गई खिलाफ वर्जियों को किस कदर संजीदगी से लेती है और बिला तफरीक कानून के मुताबिक फौरी कार्रवाई करती है। हम ये उम्मीद करते हैं कि इस तरह की बिला तफरीक खुद एहतसाबी बाकी इदारों को भी तरगीब देती है कि अगर ज़ाती या सियासी मकासद के लिए कोई भी अपने मनसब को इस्तेमाल करता है तो उसको वो भी जवाबदेह करेंगे। सेनेटर फैसल बाबडा ने 3 दिन पहले बता दिया फैज हमीद को 14 साल कैद की सजा होगी। ARY न्यूज़ के प्रोग्राम 11th आवर में गुफ्तगू करते हुए कहा था ख्वाहिश है उन्हें सजाए मौत ना हो, लेकिन 14 साल की कैद तो हो। उन पर बगावत, करप्शन और मुल्क से गद्दारी के इल्ज़ाम हैं। भुट्टो केस की तरह 45 साल इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। जनरल फैज साहब के केस के अंदर आपको 45 साल भुट्टो साहब की तरह इंतजार नहीं करना होगा। वहाँ बहुत शफाफ तरीक़ेकार है। मेरी ख्वाहिश है कि उनको सजाए मौत ना हो, लेकिन 14 साल की कैद तो हो, क्योंकि बगावत है, करप्शन है, मुल्क का गद्दारी है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने नवाज शरीफ का फैज हमीद से मुतालिक माजी का बयान X पर जारी कर दिया। नवाज शरीफ ने कहा था जनरल फैज ये सब आपके हाथों से हुआ है, जवाब भी आपको देना होगा। ख्वाजा आसिफ ने X पर लिखा नवाज शरीफ के खिलाफ साजिशें करने वाले आज वक्त के कटहरे में हैं। कौम फैज हमीद और कमर जावेद बाजवा के बोए बीजों की फसल बरसों काटेगी। खैबर पख्तूनख्वा को फैज हमीद की चाय की प्याली बहुत महंगी पड़ रही है। गवर्नर फैसल करीम कुंडी कहते हैं चाय की प्याली की वजह से यहाँ दहशत गर्द आबाद किए गए। बानी PTI ऐसी मखलूक नहीं जिसे सजा नहीं हो सकती। बानी PTI को कहीं और रखा जाना चाहिए। हमारा सूबा तो फैज़ हमीद साहब की वजह से, उनकी एक चाय की प्याली की वजह से सफ़र हुआ। सरीना की एक चाय की प्याली जिसमें मिलिटेंट्स को यहाँ पर आबाद किया गया, हथियार उठा लिए, तो वो तो आप देखें कि वो चाय की प्याली तो हमें बहुत ज़्यादा महंगी पड़ी और पड़ रही है। पानी कोई ऊपर से उतरी कोई मखलूक नहीं है, उसको सज़ा नहीं हो सकती, उसको क्यों सज़ा नहीं होगी। तो मैं पंजाब हुकूमत को ये रिक्वेस्ट करूँगा कि इस कैदी को ऐसी जगह पर शिफ्ट किया जाए जहाँ पर जो है वो खुद भी सेफ़ हो और उनसे मुलाकात करना हो। फैज हमीद की सजा का फैसला, सियासतदानों और माहिरीन कानून ने फैसला खुश आइन करार दे दिया। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारण ने कहा 9 मई साजिश और इंतशार में भी फैज हमीद मुलव्वस थे। राना सनाउल्लाह बोले फैज हमीद ने इख्तियारात का जिस तरह इस्तेमाल किया उसकी मिसाल नहीं मिलती। कानूनी माहिरीन ने कहा ये एक तारीखी केस था। फैसले ने पाकिस्तान में सजा और जजा के निज़ाम की बुनियाद डाल दी। एजिटेशन हो, स्टेट के खिलाफ साजिशें हो, वो तमाम के मुर्तकिब पाए गए हैं। जो रॉन्ग डूइंग उन्होंने की है वो भी साबित हो चुका। अभी पॉलिटिकल मामलात की तो मजीद इन्वेस्टिगेशन भी होगी। फैज हमीद अपनी सरकारी और अस्करी हैसियत को जिस तरह से इस्तेमाल करते थे कोई मिसाल नहीं मिलती। मेरे खिलाफ जो मुकदमा हुआ उस मुकदमे में भी फैज हमीद बराह रास्त वो इन्वॉल्व थे। पॉलिटिकल एक्टिविटीज में जिस तरह की हम बातें सुनते आए तो बहुत जरूरी था कि ऐसे शख्स के फैसला आए। ये फैसला इस हवाले से खुशाइन है कि जो ये कहा जाता है कि पाकिस्तान में किसी बड़े के पे हाथ नहीं डाला जा सकता, पाकिस्तान की हिस्ट्री में बड़ी सलाह हुई है। ये नहीं है कि कोई सीनियर ऑफिसर है तो वो कानून से बालातर है, कानून की अमलदारी हुई। बहुत खुशाइन।
وزیر اعظم 2 روزہ دورے پر ترکمانستان پہنچ گئے۔ وزیر اعظم نے اشخاباد میں ترکمانستان کے صدر سے ملاقات کی۔ ملاقات میں 2 طرفہ تعلقات، تجارتی اور اقتصادی روابط کو مضبوط بنانے کے عزم کا اظہار کیا۔ ایران اسرائیل جنگ میں پاکستانی شہریوں کو ایران سے نکالنے کے لیے تعاون پر شکریہ ادا کیا۔ وزیر اعظم نے کہا کراچی اور گوادر کی بندرگاہوں کا جغرافیہ مثالی ہے۔ صدر ترکمانستان نے کہا متعدد شعبوں میں 2 طرفہ تعاون کو بڑھانے کی خواہاں ہیں۔ اسٹیٹ بینک کو آئی ایم ایف سے 1 ارب 20 کروڑ ڈالرز کی قسط موصول ہو گئی۔ وزارت خزانہ کے ذرائع کا کہنا ہے آئی ایم ایف نے 1 ارب 20 کروڑ ڈالرز اسٹیٹ بینک کے اکاؤنٹ 1 میں منتقل کر دیے۔ آئی ایم ایف نے 8 دسمبر کو پاکستان کے لیے 1.2 ارب کی منظوری دی تھی۔ پاکستان کو موجودہ قرض پروگرام کی تیسری قسط کے طور پر 1 ارب ڈالرز جاری ہوئے۔ موسمیاتی تبدیلی کے لیے 20 کروڑ ڈالرز جاری کیے گئے۔ جھوٹے الزام لگانے والے یوٹیوبر عادل راجہ نے بریگیڈیئر ریٹائر راشد نصیر سے معافی مانگ لی۔ ایکس پر لکھا لندن کی عدالت نے مجھے راشد نصیر کو 50,000 پاؤنڈ ہرجانہ ادا کرنے کا حکم دیا۔ عدالت نے مجھے 2,60,000 پاؤنڈ بطور عبوری اخراجات فوری ادا کرنے کا حکم دیا۔ میں راشد نصیر پر لگائے گئے جھوٹے الزامات کا دفاع نہیں کر سکا۔ عدالت نے قرار دیا میرے راشد نصیر پر لگائے گئے الزامات جھوٹے تھے۔ اس سے پہلے لندن ہائی کورٹ نے تحریری فیصلہ جاری کیا۔ عادل راجہ 28 دن تک فیصلے کا خلاصہ تمام پلیٹ فارمز پر نمایاں جگہ پر لگانے کا پابند ہوگا۔ عدالت نے عادل راجہ کے جھوٹے دعوے دہرانے سے روکنے کے لیے سخت ہدایات جاری کر دیں۔ کہا عادل راجہ نے حکم نہ مانا تو توہین عدالت، جرمانہ اور جیل ہوگی۔ عادل راجہ کو تمام ادائیگیاں 22 دسمبر تک لازمی کرنا ہوں گی۔ پاکستان نے ناروے کے سفیر کو ڈیمارش کر دیا۔ پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت پر دفتر خارجہ نے ناروے کے سفیر کو طلب کر کے ڈیمارش جاری کیا۔ دفتر خارجہ نے واضح کیا ناروے کے سفیر کی سپریم کورٹ میں ایمان مزاری کیس کی سماعت میں شرکت، سفارتی حد سے تجاوز، پاکستان کے اندرونی عدالتی معاملات میں براہ راست مداخلت تھی۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا زیر سماعت حساس مقدمے میں کسی ملک کے سفیر کی موجودگی بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ ناروے سفیر کا اقدام ویانا کنونشن کے آرٹیکل 41 کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ ناروے کی مختلف این جی اوز پاکستان مخالف سرگرمیوں میں ملوث عناصر کی حمایت کرتی رہی ہیں۔ پاکستان اپنے اندرونی معاملات میں کسی قسم کی مداخلت برداشت نہیں کرے گا۔ پاکستان نے واضح کر دیا آزاد خود مختار قانون پر عمل درآمد کرنے والی ہارڈ اسٹیٹ کیا ہوتی ہے۔ ملاقات کا وقت ختم، سہیل آفریدی کی 10ویں کوشش بھی ناکام ہو گئی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی بانی پی ٹی آئی سے ملاقات نہ ہو سکی۔ سہیل آفریدی کو داگل ناکے پر روک دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی داگل ناکے پر پہنچے، انہیں وہاں روکا گیا۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے پولیس افسر سے کہا اپنے ہی شہریوں کے لیے راستے بند کر دیے گئے، وہ ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ ہیں، انہیں کیوں نہیں جانے دیا جا رہا؟ بارڈر ہے اپنے ملک میں، اپنی شہریوں کے لیے آپ بارڈر لگا رہے ہیں، پرسوں بھی لگایا تھا، آج بھی لگا رہے ہیں۔ ایک وزیر اعلیٰ کے لیے آپ لوگوں نے یہ بیریئر لگائے ہیں، ایک کوئی دوسرا ملک ہے، میں کسی دوسرے ملک کا وزیر اعلیٰ ہوں، میں خیبر پختونخوا کا وزیر اعلیٰ ہوں، خیبر پختونخوا پاکستان کا حصہ ہے۔ ہم یہاں آتے ہیں، آرام سے بیٹھتے ہیں، کیا پیغام دینا چاہ رہے ہو، کہاں تک حالات کو لے کے جا رہے ہیں؟ اس سے غم و غصہ مزید بڑھ رہا ہے۔ ایبٹ آباد میں ڈاکٹر وردہ قتل کیس کی تفتیش کے لیے صوبائی حکومت کی جانب سے بنائی گئی جے آئی ٹی کا پہلا اجلاس جمعرات کو ہوا۔ اجلاس کے بعد جے آئی ٹی ممبران ڈاکٹر وردہ کے گھر پہنچے۔ جے آئی ٹی ممبران نے ڈاکٹر وردہ کے لواحقین سے ملاقات کی، واقعے پر اہل خانہ سے تعزیت کی۔ جے آئی ٹی آج مقتولہ کے اہل خانہ کے بیان قلم بند کرے گی۔ ڈاکٹر وردہ قتل کیس میں ابھی تک 4 افراد گرفتار ہیں اور 1 ملزم تاحال مفرور ہے۔ اس کی تلاش کے لیے پولیس کے چھاپوں کا سلسلہ جاری ہے۔ ڈاکٹر وردہ کی سہیلی ردا سمیت گرفتار ملزمان کو ریمانڈ ختم ہونے پر آج اے ٹی سی میں پیش کیا جائے گا۔ کراچی میں ہیوی ٹریفک کے تشویشناک حادثات، جماعت اسلامی کی قیادت آئی جی آفس پہنچ گئی، حادثات کی روک تھام کے لیے اقدامات کرنے کا مطالبہ کیا، بتایا ہفتے کو حادثات کے خلاف تاریخی دھرنا دیا جائے گا۔ فیض اللہ خان کی رپورٹ دیکھیے۔
जमात इस्लामी कराची के अमीर मुनिम जफर खान ने शहर में मुसलसल ट्रैफिक हादसात पर अवामी प्रेस कॉन्फ्रेंस IG ऑफिस के बाहर तलब कर ली। मुनिम जफर खान कहते हैं कि हैवी गाड़ियों में कैमरे हैं न सेंसर, जबकि दूसरी जानिब शहरियों से भारी चालान वसूल किए जा रहे हैं। जमात इस्लामी इन सब मामलात के खिलाफ हफ्ते के रोज नुमाइश चौरंगी पे धरना देगी। सारा जोर हमारी पुलिस का भी, इंतजामिया का भी, सूबाई हुकूमत का और सिंध सरकार का सारा जोर इस वक्त सिर्फ और सिर्फ ई चालान पर है। हफ्ता 13 दिसंबर को हमारी चौरंगी पर धरना दिया जाएगा। मुनिम जफर खान का कहना था कि रवां साल 41,000 मोटरसाइकिलें और 16,000 मोबाइल छीने जा चुके हैं, जबकि 84 शहरी अपनी जानें गंवा चुके हैं, मगर हुकूमत को कोई परवाह नहीं। कराची के ये शहरी रोजाना अपने प्यारों के लाशें उठा रहे हैं। जमात इस्लामी के रहनुमाओं का कहना था कि कराची के मसाइल के हल के लिए आवाम को साथ मिलाकर जिद्दोजहद जारी रखेंगे। कैमरामैन जहीर अब्बास के साथ फैजुल्लाह खान, ARY न्यूज़, कराची। खानेवाल में DPO इस्माइल खाड़ा का बड़ा एक्शन। मुनशियात फरोशों से ताल्लुकात, करप्शन और ड्यूटी से मुसलसल गैर हाजिर रहने पर 3 सब इंस्पेक्टर समेत मुतादिद पुलिस एहलकारों को नौकरी से बर्खास्त और मुअत्तल कर दिया। रिपोर्ट कर रहे हैं साजिद खान। खानेवाल में DPO इस्माइल खाड़क ने महकमा पुलिस के अंदर छुपी काली भेड़ों के खिलाफ सख्त कदम उठा लिया। मंशियात फरोशों की सहूलतकारी और करप्शन के इल्जामात साबित होने पर सब इंस्पेक्टर वसीम रियाज और सब इंस्पेक्टर जुबैर रजा को नौकरी से बरतरफ, जबकि नाकिस तफ्तीश पर इंस्पेक्टर सईदुर रहमान को मुअत्तल कर दिया। DPO ने करप्शन करने पर सब इंस्पेक्टर इल्ताफ हुसैन की तनज़्ज़ुली करके ASI बना दिया, जबकि सिक्योरिटी कांस्टेबल मोहम्मद सफदर को मुजरिमाना सरगर्मियों में मुलव्विस होने पर नौकरी से बरतरफ कर दिया गया। कांस्टेबल्स उस्मान सुहेल और सलमान अकरम को ड्यूटी से मुसलसल गैर हाजिर रहने पर नौकरी से बर्खास्त, जबकि ट्रैफिक असिस्टेंट तारिक नदीम और लेडी ट्रैफिक असिस्टेंट को करप्शन साबित होने पर मुअत्तल कर दिया। वज़ीर आला पंजाब मोहतरम मरीम नवाज साहिबा की हिदायत पे पुलिस में एहतसाबी का अमल रेगुलर बुनियादों पे जारी रहता है और इसमें जो भी ऑफिशियल करप्ट प्रैक्टिसेस में या क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में मुलविस होता है उसके ख़िलाफ़ बाकायदा तौर पे इंक्वायरी होती है और उसको सज़ा दी जाती है। हमारे पास एक SHO को डिसमिस किया गया है, वो क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में मुलविस थे। एक सब इंस्पेक्टर थे, उनको भी डिसमिस किया गया है और उसके साथ साथ एक अफसर की तनज़्ज़ुली भी की गई है और 5 कांस्टेबल्स को मुख्तलिफ शिकायत पे गैर हाज़िरी और क्रिमिनल्स के साथ ताल्लुक हो तो करप्शन चार्जेस पे डिसमिस किया गया। DPO का कहना है कि महकमा पुलिस की साख पर हर्फ लाने वालों के लिए किसी किस्म की रियायत नहीं होगी। DPO की जानिब से पुलिस अफसरान और एहलकारों के खिलाफ की गई कार्रवाई के इकदाम को शहरियों ने खूब सराहा। लोगों का कहना है कि पुलिस के अंदर इस्लाहात ही बेहतर कारकर्दगी का रास्ता हमवार कर सकती हैं। कैमरा टीम के हमरा साजिद खान, ARY न्यूज़, खानेवाल। कराची में मौसम सर्द होने लगा। सर्दी बढ़ने के साथ ही मछली की मांग में भी इजाफा हो गया है। हमारे नुमाइंदे आसिफ खान इस वक्त मौजूद हैं शहर की सबसे बड़ी मछली मार्केट में, उनसे मजीद जानते हैं। जी बताइएगा। जी बिल्कुल, सर्दी की आमद के साथ ही कराची में मछली का इस्तेमाल भी बढ़ गया है और इस वक्त हम मौजूद हैं कराची की सबसे बड़ी मछली मार्केट में जो कराची फिशरीज में लगती है। ये होलसेल मार्केट है जहाँ से जो मछलियाँ हैं वो ना सिर्फ कराची के अलावा मुख्तलिफ शहरों में जाती हैं, उसके अलावा यहीं से जो मछलियां हैं वो एक्सपोर्ट भी की जाती हैं। कहा यह जाता है कि जैसे ही सर्दी आ जाती है मछली की कीमतों में भी इजाफा हो जाता है। जो सफ़ेद पापलेट जो 1 दाना किलो का है वेज पापलेट वो 5,000 5,500 6 भी बिक रहा है। जो कुन जो है इस टाइम पे 7,500 800 में बिक रहा है। ये वाइट कुन है, वो 1 दाना ब्लैक कुन है। ब्लैक कुन चल रहा है 700, ये वाला चल रहा है 1,300 1,200, जिस रेट में मिले ये वाला दे दिया 1,300 में। तो यहाँ पर जो खरीदार हैं उनका कहना ये है कि कीमतें ज़्यादा हैं, जबकि जो यहाँ पर बेचने वाले हैं उनका कहना ये है कि चूँकि हवा चल रही है उसकी वजह से जो कैच है वो कम आती है, यानी जो मछलियाँ हैं वो कम पकड़ी जाती हैं और उसकी वजह से जो कीमतें हैं उनमें इजाफा हो। साथ साथ इनका कहना यह है कि डीजल की कीमतों में भी इजाफा हुआ है, इसकी वजह से मछलियों की कीमतों में भी जो है वो इजाफा हुआ है। मौसम की सूरत हाल से आपको आगाह करेंगे। मुल्क के बलाई इलाकों में आज भी सर्दी की लहर बरकरार रहेगी। महकमा मौसमियात ने आइंदा 24 घंटे के दौरान कराची, कोयटा, लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर समेत मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहने की पेशगोई की है। कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, दीर, चित्राल, सवात में मौसम शदीद सर्द रहेगा। पंजाब के मुख्तलिफ अजला में सुबह धुंध छाए रहने की तवक्को है। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में जुज़वी तौर पर धुंध का राज है। हद निगाह में कमी के बाइस मोटरवेज के मुख्तलिफ सेक्शंस ट्रैफिक के लिए बंद कर दिए गए हैं। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे यार मोहम्मद से। जी यार मोहम्मद।
بالکل جی، لاہور سمیت پنجاب کے مختلف میدانی علاقوں میں جزوی طور پر دھند کا راج ہے. کھلے علاقوں میں زیادہ دھند ہے جبکہ گنجان آباد علاقوں میں کچھ کم دھند ہے. لاہور سے موٹر وے M2 کو بھی بند کیا گیا ہے. M3, 4, 5 اور M11 ہیں ان کو مکمل طور پر ٹریفک کے لیے رات سے ہی بند کر دیا گیا تھا. ترجمان موٹر وے کی جانب سے ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ غیر ضروری سفر سے اجتناب کیا جائے اور دھند کے موسم میں فوگ لائٹس کا استعمال یقینی بنایا جائے. چند روز تک موسم خشک رہے گا اور جو دھند میں بڑھنے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے اور صبح اور رات کو ٹمپریچر میں بھی اضافے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے. جی، محکمہ تعلیم سندھ نے صوبے میں موسم سرما کی تعطیلات کا اعلان کر دیا. سرما کی تعطیلات 22 سے 31 دسمبر تک ہوں گی. کوہستان میں 2022 کے قیامت خیز سیلاب میں تباہ سڑک کی تعمیر کی بحالی کے لیے احتجاج جاری ہے. اہل علاقہ احتجاجی دھرنا 19ویں روز میں داخل ہو گیا ہے. مظاہرین نے مطالبات کی منظوری تک احتجاج جاری رکھنے کا اعلان کیا ہے. مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے طاہر شہزاد تنولی سے. جی طاہر. جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں کوہستان کے علاقہ دوبیر میں، جہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 19 روز سے جو ہے یہاں پہ مطالبات کے حصول کے لیے دھرنا دیا جا رہا ہے. کل ملا کے کوئی 13-14 نکات بنتے ہیں. اس 14 نکات میں سب سے سر فہرست جو ہے وہ دوبیر رندولیا کے روڈ ہیں. اگر دوبیر میں 20 کلومیٹر اور رندولیا میں 6 کلومیٹر روڈ. لیکن 2022 سے لے کر 2026 آنے والا ہے، اس تک وہ معاہدات پورے نہیں ہوتے ہیں. اگر ہمارے یہ مطالبات پورے نہیں ہوتے ہیں، یہ احتجاج پورے کوہستان میں اس کو جو ہے آگے بڑھاتے ہیں. جی، یہاں کے مظاہرین کا یہی کہنا ہے کہ اگر ہمارے مطالبات فی الفور پورے نہ کیے گئے، احتجاج کا دائرہ کار جو ہے پورے کوہستان تک بڑھا دیں گے. لیاری پر بھارتی فلم جھوٹ اور ہرزہ سرائی کے سوا کچھ بھی نہیں. کراچی کے بہادر پولیس افسر شہید چودھری اسلم کی بیوہ نورین اسلم کہتی ہیں فیلڈ مارشل عاصم منیر کی قیادت میں مارکہ حق میں تاریخی فتح ملی. مودی سرکار شکست کے بعد دنیا بھر میں منہ چھپاتی پھر رہی ہے. بھارت پروپیگنڈا فلمز کے پیچھے چھپنے کی ناکام کوشش کر رہا ہے. مودی سرکار کی اما پر فلموں کے ذریعے نفرت کا پرچار کیا جا رہا ہے. شہید چودھری اسلم کے گھرانے سمیت ہر پاکستانی کو پاک فوج پر فخر ہے. ARY نیوز سے خصوصی گفتگو میں ان کا کہنا تھا کہ شہید چودھری اسلم قومی ہیرو ہیں. انہوں نے امن کے لیے جان قربان کی. شہید چودھری اسلم کا کردار صرف لیاری تک محدود نہیں تھا. وہ شہید کی زندگی پر فلم یا TV سیریل بنا کر حقائق بتائیں گی. بھارتی فلم کے خلاف بیرون ملک مقدمے کے لیے وکلا سے مشاورت کر رہے ہیں. مووی کے اوپر اگر ہم بات کریں تو ہمارے پاک فوج کے خلاف بنائی گئی ہے. ہمیشہ یہ ان کے دل کیا ہیں اندر سے کبھی بھی پاکستان کے لیے کلیئر نہیں ہے. ہم چودھری اسلم کے ریل کریکٹر کے اوپر جو کہ انہوں نے بڑے کردار ادا کیے وہ بناتے نا. جی ہم بنائیں گے. ہم یا فلم بنائیں گے یا ڈرامے کی صورت میں لائیں گے کیونکہ کردار بہت بڑا ہے چودھری کا کردار ایک لیاری تک محدود نہیں. ICC کا تعصب چھپ نہ سکا. T20 ورلڈ کپ کے ٹکٹ پوسٹر سے پاکستانی کپتان غائب. بھارتی بورڈ کے کنٹرول کی وجہ سے سلمان آغا کی تصویر نہیں لگائی گئی. پوسٹر پر بھارتی، سری لنکن، جنوبی افریقی، آسٹریلوی اور انگلش کپتانوں کی تصاویر موجود ہیں. میگا ایونٹ کی آج آن لائن ٹکٹ فروخت بھی شروع. ٹورنامنٹ آئندہ سال فروری مارچ میں بھارت اور سری لنکا میں شیڈیول ہے. دبئی میں انڈر 19 ایشیا کپ کیپٹنز ڈے کی تقریب. ایونٹ میں شریک تمام کپتانوں نے حصہ لیا. تقریب میں چمچماتی ٹرافی سے پردہ اٹھا دیا گیا. 8 ٹیموں کا ٹورنامنٹ آج سے شروع ہوگا. پہلے دن پاکستان کا مقابلہ ملائیشیا، بھارت کا مقابلہ UAE سے ہوگا. قومی ٹیم کے کپتان فرحان یوسف کہتے ہیں سرفراز احمد کی نگرانی میں زبردست تیاری کی ہے. امید ہے ٹیم اچھا پرفارم کرے گی. کو لیڈ کرنا ایک پراؤڈ مومنٹ ہے. فلی کہ میں یہاں پہ اپنی کیپٹنسی اور اپنی ٹیم کے ساتھ ایک اچھا یونٹ بنا کے انجوائے کریں گے. کیمپس بھی ہم نے کیے ان کے انڈر. بہت اچھی مینٹورنگ چل رہی ہے اور لیڈرشپ پہ ہماری کافی لیکچرز ہوئے ہیں. فرینڈلی ہیں ہم سب کے ساتھ. وہ چیمپئنز ٹرافی ونر ہیں. انہوں نے ہمیں اپنی ساری سٹوری سنائی ہے تو اوبویسلی سارے لڑکے بہت بوسٹ ہوتے ہیں. بڑا اچھا ٹائم گزروں کے ساتھ اور ہیلپ مل رہی ہے. پنجاب فوڈ اتھارٹی جھنگ کا ایکشن. DG محمد عاصم جاوید کی خصوصی ہدایات پر ایڈیشنل ڈائریکٹر آپریشنز فیصل آباد ڈویژن امتیاز عدنان حیدر کی سربراہی میں چھاپے مارے. غیر قانونی مذبح خانے اور گاڑی سے بیمار
اور ولاگر جانوروں کا مضر صحت ناقص اور بدبودار گوشت پکڑا گیا. مجموعی طور پر 440 کلو ناقص و مضر صحت گوشت تلف، گاڑی ضبط اور ملزمان کے خلاف 2 مقدمات درج کیے گئے، جبکہ ملاوٹ و جعل سازی کرنے پر 2 کھویا یونٹس بند کر دیے گئے. ہوٹلز اور ریسٹورانٹس پر 4 لاکھ کے بھاری جرمانے عائد کیے گئے، جبکہ 75 کلو سے زائد ملاوٹی اشیاء خورنوش تلف کر دی گئی. اور اب ٹیک اپڈیٹ. فوٹو اور ویڈیو شیئرنگ پلیٹ فارم انسٹاگرام انفلوئنسرز کے لیے ان باکس مینجمنٹ ٹولز متعارف کرانے جا رہا ہے، جس میں ملٹی سلیکٹ فلٹرز شامل ہوں گے جو صارفین کو تیزی سے پیغامات چھانٹ کر اہم پیغام کا جواب دینے میں مدد دیں گے. کمپنی کے مطابق یہ ٹول سیٹ صرف ان صارفین کے لیے ہوگا جن کے 1 لاکھ سے زیادہ فالوورز ہوں گے. Tap the repost icon to repost a reel, and tap your profile icon on the left to add a comment, and tap delete repost. اور اب انٹرٹینمنٹ نیوز. فشنگ کے لیے کھلے سمندر جانا 4 دوستوں کو مہنگا پڑ گیا. ہالی ووڈ کی سنسنی خیز مناظر سے بھرپور فلم ناٹ وداؤٹ ہوپ آج امریکی سینماؤں پر تہلکہ مچائے گی. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.